ایک دفعہ یہ سنا ہوا ہے واقعہ آپ کا، امام ایک گلی سے گزر رہے تھے، اندر سے موسیقی کی آواز آ رہی تھی، میوزک بج رہا تھا، امام نے دروازہ کٹکھٹایا، ایک کنیز آئی باہر، اس کنیز سے پوچھا امام نے کہ یہ کس کا گھر ہے، آیا یہ، اس نے بتایا یہ فلاں کا گھر ہے، امام نے پوچھا غلام ہے یا آزاد ہے، تو اس نے کہا آزاد ہے، میرا آقا میرا مالک آزاد ہے، ہم غلام ہیں، اس کے کنیزیں ہیں۔ امام نے فرمایا کہ اسی لیے آزاد ہے تو یہ کام کر رہا ہے، اس کے گھر معصیت ہے، گناہ ہے، اس کے در و دیوار گناہ کی گواہی دے رہے ہیں، اگر یہ عبد ہوتا تو یہ کام نہ کرتا۔ کنیز کو دیر ہو گئی دروازے پہ، واپس گئی، اس کے مالک نے پوچھا کون تھا، کہا ایک راہ گزر تھا، اور اس نے مجھے پوچھا کس کا گھر ہے، میں نے آپ کا نام بتایا، تو کہا یہ آزاد ہے یا غلام ہے، تو میں نے کہا آزاد ہے، تو اس نے کہا کہ اس لیے یہ گناہ کر رہا ہے، اگر عبد ہوتا تو یہ کام نہ کرتا۔ وہ فوراً سمجھ گیا، کنیز نہیں سمجھی، وہ سمجھ گیا، کوڈ سمجھ گیا، یہ کس کا جملہ ہو سکتا ہے۔ فوراً کنیز کو کہتا ہے کہ موسیٰ ابن جعفر تو نہیں تھے یہ، اور ننگے پاؤں، روایت میں ننگے پاؤں دوڑ پڑا اور امام کے پیچھے آ کر قدموں میں گرا اور کہا کہ مولا میں آزاد نہیں، میں عبد ہوں، میں لیبرل نہیں ہوں، میں اللہ کا بندہ ہوں، غلطی ہو گئی مجھ سے۔